औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, सबसे पहले एक दुआ कर लें। ऐ अल्लाह पाक, हर उस शख्स को सुकून अता फरमा जो अपनी हालत किसी को बताने से कासर है। ऐ मेरे परवरदिगार, तो हर इंसान की रूह के अंदर की अजियतों को जानता है। ऐ मेरे रब, हर बेसुकून दिल को सुकून अता फरमा और अपनी खास रहमतों से नवाज दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। हमारी आज की वीडियो का मौजू है जन्नत कब और क्यों इंसान पर हैवी होते हैं। मेरे अजीज भाइयों, वो चीजें जिनसे जन्नत तंग होते हैं और आप अनजाने या जाने में उस काम का इत्तेकाब कर बैठते हैं और जिसकी वजह से जन्नत आपके दुश्मन बन जाते हैं और आपको नुकसान पहुंचाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये चीजें भी बयान करूंगा और इसके अलावा कुरान और हदीस में ही मौजूद वज़ाइफ और अमलियात से मैं आपको बचाव के बेहतरीन तरीके भी बयान करूंगा। बहुत सारे मेरे भाई बहनें ऐसे हैं जो खुद मेहनत नहीं करते और लोगों के पास जाते हैं। मेरे अजीज भाइयों, एक बार यकीन करके अल्लाह के कलाम पर, अल्लाह के नाम पर खुद भी थोड़ी सी मेहनत करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक अपनी रहमत से आपको हर किस्म की बुरी चीज से निजात देगा और हर किस्म की बुराई से बचाएगा। मेरे अजीज भाइयों, जन्नत का वजूद कुरान पाक से साबित है। चनाचा दुनिया में इंसानों को जन्नत की मौजूदगी में कोई शोभा नहीं, चाहे वो मुसलमान है चाहे काफिर है, हर कोई जन्नत को मानता है। मेरे अजीज भाइयों, हम अक्सर लोगों को जानते हैं जिन पर जन्नत का साया होता है, या हम सुनते रहते हैं कि फलां पर जन्नत का साया है। तो आज की इस वीडियो में जन्नत के मुतल्लिक कुछ ऐसी मालूमात और कुछ ऐसे तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगा जिन पर अमल करके इंशाअल्लाह जन्नत से बचा जा सकता है। तो उनमें सबसे पहली बात, जो कोई भी बड़ा हो या छोटा हो, जब भी वो कपड़े तब्दील करें तो कपड़ों को तब्दील करने से पहले, यानी अपनी बदन पर लिबास उतारने से पहले एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें। इसका फायदा क्या होगा कि आपके और जन्नत के दरमियान में अल्लाह ताला की तरफ से एक पर्दा हायल हो जाता है, जिससे जन्नत आपको बरहना हालत पे नहीं देख सकता। और अगर आप बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते तो खुदा न खास्ता कोई जिन या कोई ऐसी और हवाई मखलूक आपको देख ले तो आप पर आशिक हो जाती है, आपके जिस्म पर, चाहे वो औरत हो चाहे मर्द हो, और फिर वो पीछा नहीं छोड़ते। तो सबसे बेहतर और बेहतरीन हल ये है कि जब भी आप कपड़े तब्दील करें तो तब्दील करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें, उसके बाद कपड़े बदलें। और उसके बाद दूसरा, जब बिस्तर पर जाएं तो हमेशा दाईं करवट या दाईं पहलू बदल कर सोएं। और आखिरी 3 कुल कुरान मजीद के आखिरी पारे में तीनों कुल है, सूरह इखलास और सूरह फलक और सूरह नास, पढ़कर अपने दोनों हाथों पर फूंक मारें अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, और अपने पूरे जिस्म पर हाथ फेर लें, अपने ऊपर फूंके मारें। अपने घर के चारों कोनों पर बैठे ही, वहां बिस्तर पे लेटे ही आप फूंके मार दें और अल्लाह पाक से कहें कि अल्लाह, मैं और मेरे घर वाले और मेरा पूरा घर तेरी हिफाजत में है। और याद रखिएगा कि अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो हो सकता है कि जन्नत या दूसरी मखलूक आपको तंग करने के लिए आपके ऊपर सोए। ऐसी सूरत में आपका दम घुटने लगेगा या खुदा न खासा आपको डरावने ख्वाब भी आएंगे। और इसके अलावा तीसरा, ऐसे पुतलों और गुड़ियों में सुई या नाखून छुपाने की कोशिश मत करें, क्योंकि ऐसी चीजें जन्नत का मस्कन होती हैं और ऐसे जिन और जन्नत ऐसे पुतलों में रहना पसंद करते हैं। जब आप उनमें सुइयां चुभोएंगे, उनमें सुइयां रखेंगे तो जन्नत को तकलीफ पहुंचेगी और वो आपसे इंतकाम लेंगे और वो आपसे इंतकाम लेने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा एक और बात से हर मेरा भाई हर मेरी बहन परहेज करे कि रात के दरमियानी पहर में बुलंद आवाज में बात मत किया करें, क्योंकि इस तरह भी आप जन्नत को परेशान कर सकते हैं
اور ان کی نیند میں خلل ڈال سکتے ہیں، جس وجہ سے جنات آپ کو جان بوجھ کر تنگ کریں گے اور خدا نہ خواستہ وہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ کبھی اکیلے بیٹھ کر مت روئیں، کیونکہ اس طرح آپ کا جن بھی دکھی ہو جاتا ہے اور وہ آپ کو گلے لگانے کا انتظار کرے گا، جس سے آپ کے جسم کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شر بھی ہے اور ایک نیکی بھی ہے، اور میڈیکل سائنس بھی یہ ثابت کر چکی ہے کہ انسان کے ساتھ ایک غیر مرئیسا جسم بھی ہے، اور اس کے علاوہ کوئی بھی کبھی کوئی چیز پھینکے یا خود کسی جگہ پر چھلانگ لگاتے ہوئے تو اللہ کا نام ضرور لے لیا کریں۔ اللہ اکبر کہتے، بسم اللہ کہتے یا کوئی بھی اللہ پاک کا نام لے لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے جس جگہ پر آپ کوئی چیز پھینکیں یا آپ خود اوپر سے چھلانگ لگائیں تو جانے انجانے میں اس جگہ پر جنات سو رہے ہوں یا جنات کا گھر ہو، تو جو چیز آپ کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں وہ جنات کے گھر پہ لگے یا جنات پر لگے تو وہ پریشان ہوں گے اور اس طرح وہ آپ سے انتقام لیں گے۔ اور سب سے بڑی چیز، اگر آپ باتھ روم جاتے ہیں، ٹوائلٹ استعمال کرتے ہیں یا کسی اور مقصد کے لیے بھی ہاتھ دھونے یا گرم پانی لینا مقصود ہو، تو باتھ روم میں یا واش روم میں داخل ہونے سے پہلے یہ دعا اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث لازمی پڑھا کریں۔ اگر یہ نہیں آتی تو سیدھا سا سمپل سا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کریں۔ یاد رکھیے گا کہ گندی جگہ یا ناپاک جگہ جس طرح ٹوائلٹس ہیں، یہ جنات کے ٹھہرنے کی سب سے پسندیدہ جگہ ہوتی ہے۔ جب آپ یہ دعا پڑھتے ہیں، یہ مسنون دعا ہے، میں پھر آپ کو ایک بار پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ تو اس دعا کے پڑھنے سے انشاءاللہ تعالی آپ کو کوئی بھی جن اور جنیاں نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اور جنات کی ایک نشانی، اگر آپ کے گانوں میں بغیر کسی وجہ کے سیٹیاں بجنے لگیں یا آپ خود کو بلا وجہ بیمار محسوس کرنے لگیں اور آپ کو آگ کی بہت شدید بو آ رہی ہو، تو آپ جان لیں کہ آپ کے سامنے کوئی جن کھڑا ہے۔ اور اگر آپ کسی جانور کو دیکھیں اور اس سے آپ کو خوف آئے یا آپ اسے ڈرانے کی کوشش کریں لیکن وہ کوئی رد عمل نہ دے، تو سمجھ لیں کہ وہ کوئی ہوائی چیز ہے۔ اور میرے عزیز بھائیوں، آئینے کے سامنے کبھی بھی برہنہ حالت میں کھڑے مت ہوں، اور ایسی حالت میں خود بھی کبھی آئینے میں مت دیکھیں، کیونکہ اس طرح سے باہر کی چیزیں آپ پر عاشق ہو سکتی ہیں اور وہ آپ کے ساتھ کوئی تعلق پیدا کرنے کی کوشش کر سکتی ہیں، اور ایسی صورت میں کوئی بھی اگر آپ کے پاس آئے گا تو اس سے آپ کو نقصان پہنچے گا۔ میرے عزیز بھائیوں، اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی۔ تو جو میں نے آپ کو مسنون اعمال بیان کیے ہیں وہ پڑھیں، خود بھی پڑھیں اور لوگوں کو، اپنی فیملی ممبر کو اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ کسی کو اچھی بات بتانا صدقہ جاریہ ہے، اور ایک سب سے بہترین اور پاورفل عمل بھی میں آپ کو بیان کرتا ہوں۔ کوئی جادو ہو، جنات ہو یا کوئی بھی ایسی ہوائی چیز ہو جس نے آپ کا جینا دوبر کر دیا ہو، یا آپ بہت زیادہ مشکل اور پریشانی میں ہیں، تو آپ یہ کلمات پڑھیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کی رحمت سے مجھے پوری امید ہے کہ کوئی بھی چیز آپ کو تنگ نہیں کر سکے گی۔ آپ نے پڑھنا کس طرح ہے؟ 5 وقت کی نماز لازمی پڑھیں اور باوضو ہو کر اول آخر 11 بار درود پاک کے ساتھ صرف ایک تسبیح آپ نے صبح کے وقت کرنی ہے، فجر کی نماز کے بعد، اور ایک تسبیح آپ نے یا مغرب کے بعد کرنی ہے یا مغرب سے پہلے کرنی ہے۔ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی نماز والا پڑھیں، اور درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ بہت طاقتور ترین کلمہ ہے، اس کا ثواب بھی بہت زیادہ ہے۔ حدیث میں یہ الفاظ ہمیں ملتے ہیں کہ جو بندہ یہ کلمات پڑھے تو اس دن اس کا عمل سب سے زیادہ ہوگا، ہاں جس نے اس سے زیادہ پڑھا تو اس کا عمل زیادہ ہوگا۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ کلمہ میں نے آپ کو وہ بیان کیا ہے جو ہمیں دنیا میں بھی فائدہ دے گا اور آخرت کے دن بھی یقیناً اللہ پاک اپنی رحمت نچھاور کرے گا۔
تو اس کو پڑھنے میں صرف 5 سے 10 منٹ لگیں گے۔ تو ہر میرا بھائی، ہر میری بہن کوشش کریں، اس کو پڑھ کر اپنے اوپر پھونکے مارے، اپنے گھر والوں پہ پھونکے مارے، اور اپنے چاروں کونوں پر جس گھر میں رہتا ہو تو وہاں پر بھی ضرور پھونکے مارے، اور اپنے ذہن میں یہ تصور کرے کہ میں حصار قائم کر رہا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اتنا زبردست عمل ہے کہ کوئی بھی چیز کبھی بھی آپ کو تنگ نہیں کرے گی۔ اور 5 وقت کی نماز پڑھیں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ باوضو رہیں۔ باوضو رہنے سے شیطان کبھی بھی آپ کے قریب نہیں آ سکتا، اور باوضو رہنے سے اللہ پاک رزق میں بھی برکتیں عطا کرتا ہے۔ تو آخر میں دعا ہے، اللہ پاک سبھی بھائیوں، سبھی بہنوں کو ہر قسم کے شیطانی وار سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔